अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। मैं एडवोकेट मियां मोहम्मद अजीम आपसे मुखातिब हूं और हमारा टॉपिक है गिफ्ट डीड। व्यूअर्स, हमारे इस टॉपिक के पहले दो पार्ट्स में हमने देखा कि वाहब कैसे कोर्ट से रजू कर सकता है, झैली हिबानामा कैसे जाहिर किया जा सकता है, हिबानामा के कौन कौन से लवाजमात थे, और फिर हमने देखा कि वाहब यानी डोनर अगर फौत हो जाए तो उनके वारसान को कैसे इस केस में इन्वॉल्व किया जा सकता है। उन वीलॉग्स को देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। हमारी आज की जो प्रेपोजिशन है वो बहुत खास अहमियत रखती है, जिस पर हम बात करने वाले हैं। वो हिबानामा का एक लाजमी जुज है, वो है कब्जा। कब्जा हिबानामा का एक लाजमी जुज माना जाता है। हिबानामा के, जैसा कि आप जानते हैं, 3 लाजमी जुज हैं। एक है ऑफर देना, दूसरा है उस ऑफर को एक्सेप्ट करना, और तीसरा है कि जिस चीज की ऑफर दी जा रही है उसका कब्जा डोनी को ट्रांसफर भी करना। एक गिफ्ट डीड जो कि मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुकी है, वो रजिस्टर्ड भी हो चुकी है, उसमें मार्जिनल विटनेसेस भी मौजूद हैं और उसके तमाम तर लवाजमात जो कि एक हिबानामा को चाहिए थे वो मुकम्मल हैं, लेकिन कब्जा मुंतकिल नहीं किया गया। तो क्या इस सूरत में गिफ्ट डीड वैलिड होगी, यानी उसको सही माना जाएगा, या वो वॉइड यानी उसको गलत माना जाएगा? और फिर हम इसमें देखेंगे कि अगर कब्जा मुंतकिल ना हो सकता हो, यानी एक बाप अगर अपने औलाद को अपना ही घर गिफ्ट करना चाहता हो जिसमें वो रह रहा है और उसमें बाकी वारसान भी रह रहे हो, तो लिहाजा इस सूरत में कब्जा ट्रांसफर करना मुमकिन नहीं है। तो क्या इस सूरत में गिफ्ट डीड हो सकती है या नहीं? तो इन सब चीजों को देखने के लिए हमारे साथ एंड तक बने रहिएगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कब्जा नहीं तो गिफ्ट नहीं, इस पर हिबानामा को खारिज कर दिया गया क्योंकि कब्जा हिबानामा का एक लाजमी जुज है। तो इसके ऊपर जो साइटेशन है वो है 2021 CLC 1813 डिसाइडेड बाय डिविजनल बेंच सुप्रीम कोर्ट आजाद कश्मीर, सिविल अपील नंबर 249। इसमें हिबानामा की एक डेफिनेशन बयान की गई है जिसको हम मुलाहिजा फरमाते हैं। इस हिबानामा की डेफिनेशन के सेकेंड लाइन में लिखा है, डिक्लेरेशन ऑफ गिफ्ट मस्ट बी एक्सप्रेसली मेड इन क्लियर वर्ड्स, यानी गिफ्ट को साफ साफ अल्फाज में कहा और लिखा जाना जरूरी है। फिर लिखा है, गिफ्ट मेड इन एम्बिग्विशियस वर्ड वाज नल एंड वॉइड, यानी डके छुपे अल्फाजों में लिखा गया हिबानामा मशकूक तस्वर होगा। फिर लिखा है, विदाउट द डिलीवरी ऑफ एक्चुअल पोजेशन टू द डोनी द गिफ्ट वाज वॉइड इवन इफ इट वाज मेड थ्रू अ रजिस्टर्ड डीड, यानी सही और साफ साफ अल्फाज में अगर हिबानामा ना लिखा गया हो, यानी पंजाबी में जिसे कहते हैं वज खज के ना किया गया होए कि इनू गिफ्ट कर दिता ते कब्जा भी इनू दे दिता, अगर ऐसा नहीं किया गया तो उस गिफ्ट डीड को नल एंड वॉइड यानी गैर कानूनी तस्वर किया जाएगा, चाहे उसको रजिस्टर्ड ही क्यों ना करवा लिया गया हो, चाहे उसमें आगे इंतकाल नंबर या म्यूटेशन नंबर ही क्यों ना लग गया हो। अगर कब्जा नहीं ट्रांसफर होगा तो वो इलीगल तस्वर की जाएगी। इस पर अगर हम अगली साइटेशन की बात करें तो 2020 CLC 1561 डिसाइडेड बाय मिस्टर जस्टिस नजीर अहमद ऑन 17 सितंबर 2018, सिविल रिवीजन नंबर 439, कोयटा हाई कोर्ट बलोचिस्तान। ये केस था कि मुदई के दादा ने मुदई को 1984 में लगभग 9 एकड़ के करीब हिबा किया था। बाद अज़ां दादा के वारसान ने उस प्रॉपर्टी को विरासत पर चलते हुए उसका इंतकाल करवाया और अपने अपने नाम प्रॉपर्टी लगवा ली, जिसका रेवेन्यू रिकॉर्ड में रिकॉर्ड भी मौजूद था, जिस पर मुदई ने यह केस किया कि रेवेन्यू रिकॉर्ड में उस रिकॉर्ड को खत्म किया जाए और हिबानामा की बिना पर उस प्रॉपर्टी को मेरे हक में किया जाए, जिस पर मुदई का दावा खारिज कर दिया गया। बाद पर मुदई के अपील करने पर सेशन कोर्ट ने फैसला मुदई के हक में दे दिया, जिस पर उस प्रॉपर्टी के असल वारसान यानी दादा की औलाद ने हाई कोर्ट में अपील दायर की, जिसमें कोर्ट ने अपने रिमार्क देते हुए फरमाया कि कब्जा दिया ही नहीं गया, लिहाजा एक गिफ्ट डीड के इंग्रेडिएंट्स पूरे ही नहीं हो पा रहे। एक बात, और दूसरी बात इसमें यह कही उन्होंने कि 1984 में हिबानामा हो रहा है,
جبکہ گفٹ کرنے والا واہب یعنی ڈونر 1983 میں فوت ہو چکا تھا، تو 1984 میں آ کر گفٹ کیسے کر گیا؟ یہ بات بھی ہبہ نامہ کو مزید مشکوک بنا گئی۔ تیسری بات اس میں جج صاحب نے یہ کہی کہ اس ہبہ نامہ یا پراپرٹی کو 35 سال بعد آ کر چیلنج کیا گیا ہے، لہذا لیمیٹیشن کے تحت بھی اس کیس کو نہیں سنا جا سکتا، جس کے اوپر جج صاحب نے ٹرائل کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھتے ہوئے اپیلیٹ کورٹ کا فیصلہ منسوخ کر دیا۔ ویورز، آپ اندازہ کریں کہ اس کیس میں کتنے فلاز اور لکوناز تھے۔ یعنی یہ سیدھا سیدھا کیس تھا کہ 1983 میں ایک بندہ اگر فوت ہو گیا تو 1984 میں وہ ہبہ کیسے کر سکتا ہے، لیکن پھر بھی ہائی کورٹ میں اس کیس کا فیصلہ 8 سال کے بعد جا کے ہوا۔ یہ ہے ہمارے ملک کے انصاف کا نظام۔ بہرحال اگر اس پریپوزیشن پر مزید سائٹیشنز کی بات کریں تو 2019 YLR 932، 2019 MLD 2016، 2016 YLR 2557 and 2010 YLR 1663۔ ان سائٹیشنز میں بتایا گیا ہے کہ اگر قبضہ ٹرانسفر نہ کیا گیا ہو تو اس ہبہ نامہ کو جعلی اور بوگس تصور کیا جائے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ قبضہ ہبہ نامہ ہونے کے بعد ٹرانسفر نہیں کیا گیا، لیکن ججی صاحبان نے ایسے ہبہ نامہ کو پھر بھی درست قرار دیا ہے۔ تو اس کے اوپر جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2019 MLD 701 decided by Mr. Justice Zulfikar Ahmed Khan on 29th May 2018, regular appeal number 100/101، ہائی کورٹ حیدرآباد بینچ سندھ۔ ہبہ نامہ کی اس پٹیشن میں ڈونر کے وارثان نے کورٹ میں ہبہ نامہ کو چیلنج کیا اور اس میں یہ موقف اختیار کیا کہ بھتیجے نے ہبہ نامہ کروا لیا ہے، جبکہ اس ہبہ نامہ میں قبضہ ٹرانسفر کر دیا گیا ہے ایسا کہیں نہیں لکھا، لہذا اس ہبہ نامہ کو ختم اور خارج کرتے ہوئے پراپرٹی کو وارثان میں تقسیم کرنے کی اجازت دی جائے، جس پر وارثان کا کیس ٹرائل کورٹ نے خارج کر دیا۔ بعد میں اپیل میں ان کا کیس منظور ہو گیا اور ججی صاحبان نے اس میں ریمارکس دیتے ہوئے فرمایا، جب ڈونر اور ڈونی ایک جگہ پر اکٹھے رہ رہے ہوں اور اسی جگہ کا ہبہ نامہ کیا گیا ہو تو وہاں پر قبضہ ٹرانسفر کرنا ممکن نہیں ہوتا، تو لہٰذا وہاں پر قبضہ منتقل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہبہ نامہ کے 3 میجر لوازمات میں سے قبضہ ٹرانسفر کرنا ایک لازمی جز ہے، اس سے بھاگا نہیں جا سکتا۔ لہٰذا اس سچویشن میں ڈونر ایک ایسا قدم اٹھائے گا جس سے اس گھر میں رہنے والے اور اہل محلہ یا لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہو سکے کہ قبضہ ٹرانسفر کر دیا گیا ہے اور ہبہ نامہ ہو گیا ہے، یعنی وہ سب کو بلائے، اکٹھا کرے اور ان کو بتلائے کہ ہبہ نامہ ہو چکا ہے اور قبضہ بھی اس کے حوالے کر دیا ہے، یا وہ مسجد میں اعلان کروائے، ڈھول ڈھمکا کر کے لوگوں کو اکٹھا کرے، یا کوئی بھی ایسا قدم اٹھائے جس سے لوگوں کو اس چیز کا اندازہ ہو سکے۔ اس کیس میں ایسا کوئی عنصر شامل نہیں ہے کہ جس میں لوگوں کو بتایا گیا، لہذا بھتیجے کا کیس کمزور ہے اور وہ اپنا ہبہ نامہ درست ثابت کرنے میں ناکام رہا ہے، جس سے ہبہ نامہ خارج کر دیا جاتا ہے اور پراپرٹی کو وارثان میں برابر تقسیم کرنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ اب جیسا کہ ہم نے دیکھا، جہاں پر ڈونر اور ڈونی ایک جگہ پر اکٹھے رہ رہے ہوں وہاں پر قبضہ ٹرانسفر کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن ایک ایسا قدم اٹھایا جانا بھی ضروری ہے کہ جس سے لوگوں کو قبضہ ٹرانسفر کے بارے میں پتہ چل سکے۔ ہبہ نامہ کے متعلق محمدن لاء میں بھی تفصیلی ذکر موجود ہے۔ محمدن لاء میں ڈی ایف ملا صاحب نے چیپٹر 8 میں ہبہ نامہ کے اوپر مکمل تفصیل بیان کر رکھی ہے، جس کے پیراگراف نمبر 94 سے لے کر 115 تک بنتے ہیں، جن میں ہبہ نامہ کی تعریف، کن کن جائیداد پر ہبہ نامہ ہو سکتا ہے، کب کب ممکن ہے، کنڈیشنل ہبہ نامہ کون سا ہوتا ہے، ہبہ نامہ ان فیوچر کون سے ہوتے ہیں، اور ہبہ نامہ کے متعلق تمام تر پریپوزیشنز جو بھی ہو سکتی ہیں وہ تقریباً سب محمدن لاء میں اویلیبل ہیں۔ 2019 MLD 701 کی اس ججمنٹ کے مطابق محمدن لاء کے پیراگراف نمبر 152 کے مطابق ڈیلیوری آف پوزیشن آف اموویبل پراپرٹی کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ پیراگراف نمبر 152 کے کلاس 3 کے مطابق ڈونر اور ڈونی
جب ایک ہی جگہ پر رہ رہے ہوں تب ان کا آپس میں قبضہ ٹرانسفر کرنا ضروری نہیں ہے. ہاں البتہ اوورٹ ایکٹ کر کے یعنی اعلانیہ دوسرے بندے کو قبضہ دے دیا گیا ہے کہنا ضروری ہے، جس سے سب لوگوں کو یہ واضح ہو جائے کہ اب قبضہ ڈونر کی بجائے ڈونی کا ہوگا اور اس پراپرٹی کا مالک ڈونی ہو گیا ہے. اسی طرح محمدن لا کے پیراگراف 153 میں میاں بیوی کے آپس میں گفٹ کے بارے میں بتایا گیا ہے. اس سچویشن میں بھی کیونکہ میاں بیوی ڈونر اور ڈونی جب بن جائیں گے تو وہ اسی گھر میں رہائش پذیر ہوتے ہیں اور اس کا قبضہ ٹرانسفر نہیں پوسیبل. لہٰذا اس صورت میں اعلان کر دینا کافی ہے کہ قبضہ اب سے ڈونی کا ہے. اس پریپوزیشن پر اگر مزید سائٹیشنز کی بات کریں تو 2016 CLC 754, 2021 YLR 1021 and 2006 CLC 531. ان تمام سائٹیشنز میں عدالت نے ایسی جگہ جہاں پر ڈونر اور ڈونی دونوں اکٹھے رہتے ہوں یا قبضہ ٹرانسفر کرنا ممکن نہ ہو تو وہاں پر قبضہ ٹرانسفر کرنا لازمی قرار نہیں دیا گیا. البتہ اعلانیہ قبضہ ٹرانسفر کرنا اور ہبہ کرنا کہا جانا ضروری ہے ایسی سچویشنز میں. تو ویورز یہ تھی ہماری آج کی پریپوزیشن. ہبہ نامہ کی مزید پریپوزیشن کے ساتھ ملیں گے اگلے پارٹ میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.